میرے پیارے بابا جان، میرے دل میں ہے ارمان، میں بھی مدرسے جاؤں گا، بنوں گا میں حافظ قرآن۔ ہم غلامان احمد رضا ہے، ہر کوئی بھی ہم سے جیتا۔ السلام علیکم ناظرین، پیش خدمت ہے آپ کا میزبان شمسل عارفین انصاری ایک نئے ولوگ کے ساتھ۔ اللہ سے دعا ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں اور ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ ناظرین، آج آپ کو ہم لے کر جا رہے ہیں باندرہ ویسٹ میں سنی جامع مسجد۔ تو ناظرین، وہاں پہ جا رہے ہیں، ہمارے یہاں کے امام صاحب نے جو دعوت دی ہے ہم کو کہ وہاں پہ آئیے، اور جو بھی وہاں پہ حافظ قرآن، جہاں بچوں نے قرآن پاک کو حفظ کیا ہے، تو 11 حافظ قرآن ہیں، تو وہاں پہ میں آپ کو لے کے چلوں گا۔ آپ دیکھیے دستار بندی ہے، اور وہاں پہ علماء اکرام بھی آ رہے ہیں۔ تو ناظرین چلیے آپ کو زیارت کرتے، اور یہاں کے جو امام صاحب ہیں، ابھی میں ہوں کنگ سرکل اولیا جمعہ مسجد میں، تو اب یہاں سے امام صاحب کے ساتھ نکلے، اور امام صاحب آپ سے کچھ کہنا چاہتے ہیں، آپ سنیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ 13 اپریل ایک خوشی کا دن، دارالعلوم غوثیہ حبیب الرضا باندرہ ویسٹ میں ایک عظیم الشان دارالعلوم چلتا ہے، جس کے صدر علی جناب حاجی بادشاہ منصوری صاحب ہیں، اور وہاں کے امام حضرت علامہ مولانا توحید اختر صاحب قبلہ، اور حضرت علامہ حافظ محمد سلیم صاحب قبلہ، حضرت حافظ محمد افضال صاحب قبلہ جو وہاں پر رہتے ہیں، وہاں پر ایک عظیم الشان پروگرام ہے، جہاں پر 10 بچوں کو آج دستار سے نوازا جائے گا، جس میں سے 5 بچے حافظ قرآن ہوئے ہیں، 6 بچے قاری ہوئے ہیں، اور 2 بچے قرأت صبا کا مکمل کورس 2 بچوں نے کیا ہے، اور ایک بچہ چھوٹا سا ہے جو بالکل تقریباً 13 سال کی عمر ہے، جس نے 13 سال کی عمر میں قرآن کو حفظ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ 2 سال کے ایک دم کم وقت میں قرآن کو حفظ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ قرأت کا مکمل کورس بھی کیا، جس کا نام تعلیم رضا ہے، جو بہار کا رہنے والا ہے۔ انشاءاللہ یہ روح پرور منظر آپ ابھی تھوڑی دیر میں ملاحظہ فرمائیں گے باندرہ کی سرزمین پر، ممبئی میں جو ایک عالی شان دارالعلوم چلتا ہے۔ آپ حضرات اپنے بچوں کو بھی دین کی تعلیم دیں، قرآن پاک پڑھنے کے لیے اپنے علاقے میں، اپنے محلے میں، مسجد میں بچوں کو بھیجا کریں۔ یہی ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہمارے دارالعلوم کے بچے فارغ ہو رہے ہیں، جہاں میں خود بھی پڑھاتا ہوں، حفظ بچوں کو حفظ پڑھاتا ہوں، الحمدللہ ہمارے دارالعلوم سے 5 بچے آج حافظ قرآن بن کر کے نکلیں گے، اور 6 بچے قاری قرآن جو جنہیں قرأت کی سند سے نوازا جائے گا، تو وہ روح پرور منظر آپ حضرات ملاحظہ فرمائیں گے۔ جو بچے فارغ ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے سینے میں قرآن پاک کو محفوظ فرمائے، آمین۔ حفظ کا کلاس جو ہے، حفظ کی تعلیم، جو بچوں کو حافظ قرآن بنایا جاتا ہے، الحمدللہ میں وہاں پر قرآن پاک بچوں کو حفظ کرواتا ہوں، اور قرأت کا جو کورس ہے، حضرت علامہ قاری اشتیاق صاحب قبلہ ضیائی جو بچوں کو قرآن پاک قرأت پڑھاتے ہیں بچوں کو، اور آپ تمامی حضرات اپنے بچوں کو دارالعلوم میں بھیجیں پڑھنے کے لیے، اور جہاں بھی رہیں قرآن کی تعلیم بچوں کو دیتے رہیں۔ اور میں آخری بات اپنی ختم کرنا چاہتا ہوں، یہی ہے آرزو، تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے۔ آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں۔ تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے چاما تیرا، نوری امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین۔ تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں،
तू समंदर में भटके हुए प्यासे हूँ, तू समंदर में भटके हुए प्यासे हूँ, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, सिदरतुल मुंतहा तू कुजामन कुजा, तू कुजामन कुजा, तू कुजामन कुजा। नाज़रीन दस्तार बंदी शुरू है, चलिए आपको ज़ियारत कराते हैं। दस्तार बंदी चालू है। हमारे इस इदारे के ये ऐसा बच्चा है हमारे इदारे का फारिग होने वाला, जो
दुआ फरमाए कि जिस तरह ये आपके सामने आज हाफिज कुरान आज ये कुरान बन गया, इसके लिए दुआ करें कि एक दिन ऐसा आए कि ये मूर्ति ही बन जाए और आज के दिन की बच्चा छोटा बच्चा तो ये साफ गुजारिश करेंगे कि अपने नूरानी और साथों से आज खुशी फरमाए। आप लोग सुबह अल्हम्दुलिल्लाह बोलते रहिए और नारा लगाते रहिए, ठीक है।
ابو جمالی ناصر رضا ابن محمد شریف یہ اتر پردیش یو پی سرکار کے رہنے والے ہیں، انہوں نے قرآن سبا بھی مکمل کیا ہے، قرآن سبا کا کورس کیا ہے، آپ کے قرآن بھی ہیں، تاکہ قرآن کے الحمدللہ ان کے مبارک سر کے اوپر خوشی کی جا رہی ہے، سید صاحب کے نورانی ہاتھوں سے آپ حضرات دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں عالم دین اور مفتی بنا دے، اور یہ قاری قرآن حافظ قرآن، حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کے ماں باپ کو، آج ان کے ماں باپ کتنے خوش ہوں گے، ان کے خاندان کے لوگ کتنے خوش ہوں گے، ہاں خاندان کا کوئی آدمی ڈاکٹر بن جاتا ہے، وکیل بن جاتا ہے تو لوگ خوش ہوتے ہیں، لیکن یہ جانتے ہو یہ ایسے ایسے مرتبے پر فائز ہیں کہ دنیا میں بھی ان کا مرتبہ اعلیٰ ہے اور قیامت کے دن تو مرتبہ اعلیٰ ہے۔ فرماتے ہیں وہ جگہ ہم نے
فرمایا اپنے بندے میں فرشتے ان کا ذکر فرما جن کی ماں فاطمہ اور نانا رسول مرنا پاور عطا او بے آلِ رسول کتنی پاکیزہ ہے ان کے حدروں کی دھول کتنی مہکے ہوئے ہیں مدینے کے پھول کربلا سے بسمت پہ آنکھوں سلام بنوں گا میں حافظ قرآن بنوں گا میں حافظ قرآن اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں اے ارمان اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں ہے ارمان میں بھی مدرسے جاؤں گا بنوں گا میں حافظ قرآن اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں ہے ارمان میں بھی مدرسے جاؤں گا بنوں گا میں حافظ قرآن سنا ہے حافظ قرآن کے ماں باپ کو جنت ملتی ہے تاج فخر ان کے سر پر شان اور عزت ملتی ہے سنا ہے حافظ قرآن کے ماں باپ کو جنت ملتی ہے تاج فخر ان کے سر پر شان اور عزت ملتی ہے مجھے بھی ایسا موقع دیں جلدی داخل دلوا دیں مجھے بھی ایسا موقع دیں جلدی داخل دلوا دیں بنوں گا میں بھی عظیم انسان بنوں گا میں حافظ قرآن اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں ہے ارمان میں بھی مدرسے جاؤں گا بنوں گا میں حافظ قرآن بنوں گا میں حافظ قرآن بنوں گا میں حافظ قرآن ہاں تو ناظرین ہم باندرہ کی مسجد سے آ چکے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا دستار بندی ہوئی وہاں پہ علماء اکرام آئے تھے تو ناظرین آپ جس کو بھی اگر سے آپ کو وہاں پہ ایڈمیشن لینا ہے تو میں ڈسکرپشن میں امام صاحب کا نمبر دے دوں گا تو یہ امام صاحب جو ہے کنگ سرکل کی مسجد میں نماز پڑھاتے ہیں اور جو ہمارے استاد بھی ہیں ماشاءاللہ ہاں تو جس کو بھی یہ ویڈیو پسند آئے لائک اور شیئر ضرور کرے کیونکہ دوسروں تک یہ ویڈیو پہنچے زیادہ سے زیادہ کیونکہ یہ دین کا کام ہے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے کہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ اس سے فیض حاصل کر سکے السلام علیکم دعا میں یاد رکھیں ہم غلامان احمد رضا ہیں ہر کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں تو سبسکرائب کریں مائی یوٹیوب چینل آر فی 93.5 کو ساتھ میں اس گھنٹی کو بھی دبائیں میری لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے اور یہ بالکل فری ہے